राबिया बसरी ने ज़िंदगी भर निकाह क्यों नहीं किया। हकीकत जानकर लोग हैरान रह गए। जब इनकी वफ़ात का वक्त करीब आया तो इनकी शागिर्द लड़कियां इनके पास बैठी थीं। इन्होंने कहा, हमें नसीहत करें। तो राबिया बसरी ने फरमाया, कभी भी बग़ैर निकाह के ना रहना। फिर इन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा राज बताया जिसने सबको हिला कर रख दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की रहमत और इसकी बेशुमार नेमतों पर शुक्र अदा करते हुए हम एक ऐसी हस्ती की ज़िंदगी का जिक्र करने जा रहे हैं जिसकी कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि एक सबक है, एक रास्ता है, एक आईना है जिसमें इंसान अपनी हकीकत देख सकता है। ये वो खातून हैं जिन्होंने दुनिया की हर ख्वाहिश को ठुकरा कर सिर्फ एक ही मोहब्बत को चुना और वो मोहब्बत थी अल्लाह की मोहब्बत। इनका नाम है हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह। इनकी ज़िंदगी को अगर एक लफ्ज़ में बयान किया जाए तो वो है इश्क इलाही। ऐसा इश्क जिसमें ना कोई लालच था, ना कोई खौफ, ना कोई दुनियावी मकसद, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा शामिल थी। यही वो चीज़ थी जिसने इन्हें आम इंसानों से अलग कर दिया और यही वो चीज़ है जिसने सदियों बाद भी इनका नाम ज़िंदा रखा हुआ है। हज़रत राबिया बसरी की पैदाइश बसरा के एक निहायत गरीब घराने में हुई। गुर्बत का आलम यह था कि घर में अक्सर खाने के लिए कुछ नहीं होता था। इनके वालिद एक नेक और अल्लाह वाले इंसान थे, लेकिन दुनियावी एतबार से इनके पास कुछ नहीं था। राबिया बचपन ही से मुश्किलात में पली बढ़ी। वो उम्र जिसमें बच्चे खेलते हैं, हंसते हैं, खुशियाँ मनाते हैं, इस उम्र में राबिया ने भूख, तन्हाई और महरूमी को अपना साथी बना लिया था। कहते हैं कि इनके वालिद की वफ़ात के बाद हालात और भी ख़राब हो गए। घर बिखर सा गया, सहारा ख़त्म हो गया और एक वक्त ऐसा आया कि वो अपने ख़ानदान से जुदा हो गईं। इसी दौरान एक जालिम शख्स ने इन्हें पकड़ कर ग़ुलामी में बेच दिया। सोचो, एक मासूम लड़की जिसके दिल में पहले ही दर्द भरा हुआ हो, इसे ग़ुलाम बना दिया जाए, इस पर जुल्म किया जाए, इससे दिन रात काम लिया जाए, ये सब कुछ इसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया। लेकिन यहाँ एक अजीब बात थी, जितना जुल्म इन पर बढ़ता गया इतना ही इनका ताल्लुक़ अल्लाह से मजबूत होता गया। वो रात को जो सब सो जाते तो उठ जाती, वज़ू करती और अपने रब के सामने खड़ी हो जाती। वो रोती थीं, गिड़गिड़ाती थीं, लेकिन शिकायत किसी से नहीं करती थीं, बस अल्लाह से बातें करती। इनकी दुआओं में एक अजीब सच्चाई थी। वो कहती थीं, या अल्लाह, तू जानता है कि मैं तुझसे मोहब्बत करती हूँ। दुनिया ने मुझे कुछ नहीं दिया, लेकिन मुझे कोई शिकवा नहीं क्योंकि तू मेरे साथ है। ये वो अल्फाज थे जो एक ग़ुलाम लड़की के नहीं बल्कि एक अल्लाह वाली के थे। यही वो लम्हे थे जहाँ से इनकी रूहानी बुलंदियों का सफ़र शुरू हुआ। एक रात इनके मालिक ने इन्हें देखा, वो सजदे में थी, आंसू बह रहे थे और वो अल्लाह से कह रही थी, या अल्लाह, अगर मैं आज़ाद होती तो मैं हर वक्त तेरी इबादत करती, लेकिन तूने मुझे इस हाल में रखा है, फिर भी मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। ये मंज़र देख कर मालिक के दिल पर ऐसा असर हुआ कि इसकी आंखें खुल गईं। इसे एहसास हुआ कि वो एक आम लड़की को नहीं बल्कि अल्लाह की महबूब बंदी को ग़ुलाम बनाकर रखे हुए है। अगले ही दिन इसने राबिया को आज़ाद कर दिया। ये आज़ादी सिर्फ जिस्म की नहीं थी बल्कि ये रूह की आज़ादी थी। अब राबिया के पास कोई बंदिश नहीं थी, कोई मजबूरी नहीं थी। वो मुकम्मल तौर पर अल्लाह के लिए जी सकती थी। आज़ादी के बाद इन्होंने दुनिया को छोड़ दिया। न माल की ख्वाहिश, न शोहरत की, न किसी रिश्ते की तलब। इनका दिल मुकम्मल तौर पर अल्लाह की मोहब्बत में डूब चुका था। वो एक छोटी सी जगह पर रहती थी, सादा कपड़े पहनती थीं और ज़्यादातर वक्त इबादत में गुजारती थीं। इनकी इबादत आम इबादत नहीं थी। वो नमाज में खड़ी होती तो ऐसा लगता जैसे वो अल्लाह से बात कर रही हैं। इनके आंसू सिर्फ आंसू नहीं थे बल्कि इनके दिल की ज़ुबान थे। वो अल्लाह से मोहब्बत करती थीं और ये मोहब्बत इतनी गहरी थी कि इसमें किसी और चीज़ की गुंजाइश ही नहीं बची थी। जैसे जैसे इनकी शोहरत फैलती गई, लोग इनके पास आने लगे। उलमा, सूफिया, आम लोग सब इनसे मिलने आते, इनसे नसीहत लेते। इनकी बातों में ऐसी तासीर थी कि सुनने वाला बदल जाता था। लेकिन एक सवाल हमेशा इनके साथ रहा, आपने निकाह क्यों नहीं किया? ये सवाल सुनने में जितना सादा था, हकीकत में इतना ही गहरा था। लोग समझते थे शायद ये दुनिया से बेरुग़बती है, शायद ये कोई ज़ाती फ़ैसला है, या शायद कोई ऐसा वाक़या हुआ हो जिसने इनके दिल को बदल दिया हो। लेकिन जो हकीकत थी वो इन सब से मुख्तलिफ थी और वो हकीकत हर किसी को समझने की चीज़ भी नहीं थी। हज़रत राबिया बसरी के पास जब भी कोई निकाह का पैगाम आता तो वो बड़े सुकून से, बग़ैर किसी तेज़ लहजे के, सिर्फ़ एक बात कहती, मेरा दिल किसी और के लिए खाली नहीं है। ये अल्फाज सुनकर लोग हैरान रह जाते। वो सोचते थे कि आखिर ऐसा कौन है जिसने एक औरत के दिल को इस कदर भर दिया हो कि वो दुनिया के सबसे पाकीज़ा रिश्ते को भी कबूल ना करे। और फिर जब वो खुद ही वजाहत करती तो लोगों की आंखें खुल जाती।
وہ کہتی میں اپنے رب کی محبت میں اس قدر مشغول ہوں کہ مجھے کسی اور کی محبت کی ضرورت ہی نہیں ہوتی محسوس۔ اگر میں نکاح کر لوں تو مجھے ڈر ہے کہ میرا دل تقسیم ہو جائے گا اور میں اپنے رب کی محبت میں وہ خلوص برقرار نہ رکھ سکوں گی جو آج ہے۔ یہ کوئی عام بات نہیں تھی، یہ ایک ایسی کیفیت تھی جو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں انسان کی خواہشات ختم ہو جاتی ہیں اور صرف اللہ کی رضا باقی رہ جاتی ہے۔ ایک مرتبہ ایک بڑے عالم اور نیک شخص نے ان سے نکاح کی خواہش ظاہر کی۔ انہوں نے بڑے ادب سے انکار کرتے ہوئے فرمایا، نکاح ایک عظیم سنت ہے اور میں اس کی اہمیت سے انکار نہیں کرتی، لیکن میرا معاملہ کچھ اور ہے۔ میرا دل ایک ایسی محبت میں گرفتار ہے جہاں کسی اور کے لیے جگہ باقی نہیں۔ یہ سن کر وہ شخص خاموش ہو گیا، کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ کوئی عام انکار نہیں بلکہ ایک روحانی حقیقت ہے۔ حضرت رابعہ بصری کی زندگی میں محبت کا تصور عام لوگوں سے بالکل مختلف تھا دوستو۔ لوگ محبت کو دنیاوی رشتوں، خواہشات اور جذبات سے جوڑتے ہیں، لیکن انہوں نے محبت کو صرف اللہ کے ساتھ جوڑ دیا تھا۔ ان کے نزدیک صرف اصل محبت وہ تھی جس میں نہ کوئی لالچ ہو، نہ کوئی خوف، نہ کوئی شرط، بلکہ صرف خلوص ہو۔ وہ اکثر دعا کیا کرتی تھی، یا اللہ میں تجھ سے نہ جنت کی امید میں محبت کرتی ہوں، نہ جہنم کے خوف سے، بلکہ صرف اس لیے محبت کرتی ہوں کہ تو محبت کے لائق ہے۔ یہ وہ جملہ ہے جو آج بھی سننے والے کے دل کو دہلا دیتا ہے، کیونکہ یہ محبت کا وہ درجہ ہے جہاں انسان کسی فائدے کے لیے نہیں بلکہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے محبت کرتا ہے۔ ان کی عبادت کا حال بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ وہ راتوں کو جاگتی، لمبی لمبی نمازیں پڑھتی، سجدوں میں روتی اور اللہ سے راز و نیاز کرتی۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا کہ پوری رات گزر جاتی اور انہیں احساس بھی نہ ہوتا۔ ایک بار کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کو عبادت میں اتنا سکون کیسے ملتا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، جب دل میں اللہ کی محبت بس جائے تو عبادت بوجھ نہیں رہتی بلکہ سکون بن جاتی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے چہرے پر ہمیشہ ایک نور ہوتا تھا، ایک سکون ہوتا تھا جو عام انسان کے چہرے پر نظر نہیں آتا۔ وہ دنیا میں رہ کر بھی دنیا سے الگ ہو چکی تھی۔ ان کے پاس آنے والے لوگ صرف نصیحت لینے نہیں آتے تھے بلکہ ان کے اندر ایک عجیب سی روحانی کیفیت محسوس کرتے تھے۔ ان کی باتیں سیدھا دل میں اترتی تھیں اور ان کی زندگی لوگوں کے لیے ایک مثال بن چکی تھی۔ لیکن اس سب کے باوجود انہوں نے کبھی اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر نہیں سمجھا۔ وہ ہمیشہ عاجزی اختیار کرتی تھیں اور اپنے رب کے سامنے خود کو ایک کمزور بندہ سمجھتی تھیں۔ وقت گزرتا گیا دوستو، اور وہ دن بھی آ گیا جب ان کی زندگی کا آخری وقت قریب آنے لگا۔ وہ کمزور ہو چکی تھیں، جسم ان کا تھک چکا تھا، لیکن دل اب بھی اللہ کی محبت سے بھرا ہوا تھا۔ ان کی شاگرد لڑکیاں ان کے پاس بیٹھی تھیں، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، دل میں درد تھا کہ وہ ایک عظیم ہستی کو کھونے والی ہیں۔ انہوں نے عرض کیا، ہمیں کوئی آخری نصیحت کریں۔ یہ وہ لمحہ تھا جس کا ذکر شروع میں کیا گیا تھا، اور یہی وہ لمحہ تھا جس نے سب کچھ بدل دیا۔ حضرت رابعہ بصری نے بڑی نرمی سے آنکھیں کھولی، اپنی شاگردوں کی طرف دیکھا اور فرمایا، کبھی بھی بغیر نکاح کے نہ رہنا۔ یہ سن کر سب حیران رہ گئیں، کیونکہ وہ خود پوری زندگی نکاح سے دور رہی تھیں اور اب وہی اس کی نصیحت کر رہی تھیں۔ شاگردوں نے فوراً سوال کیا، آپ نے تو خود نکاح نہیں کیا، پھر ہمیں کیوں منع کر رہی ہیں؟ یہ سوال سن کر حضرت رابعہ نے ایک گہری سانس لی اور پھر وہ الفاظ کہے جو آج تک لوگوں کے دلوں میں گونج رہے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، میرا معاملہ تم سے مختلف تھا۔ میرا دل مکمل طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے وقف ہو چکا تھا۔ میں اس محبت میں اس قدر ڈوب چکی تھی کہ مجھے کسی اور چیز کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی۔ لیکن تم ایسا نہ کرنا، نکاح اللہ کا حکم ہے، سنت ہے، اور تمہارے لیے اسی میں بھلائی ہے۔ یہ سن کر سب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ انہیں سمجھ آ گیا کہ رابعہ کا فیصلہ کوئی عام فیصلہ نہیں تھا بلکہ ایک خاص روحانی مقام کا نتیجہ تھا دوستو۔ یہ وہ راز تھا جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا، کیونکہ لوگوں نے ہمیشہ ان کے نکاح نہ کرنے کو ایک عام بات سمجھا تھا، لیکن حقیقت میں وہ ایک بہت بڑی روحانی حقیقت تھی۔ حضرت رابعہ نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر نہیں چھوڑا۔ ان کی زبان پر آخری الفاظ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام تھا، اور وہ اپنے رب سے جا ملی۔ ان کی وفات کے بعد بھی ان کی تعلیمات، ان کی باتیں، ان کی زندگی لوگوں کے دلوں میں زندہ رہی۔ آج بھی جب ان کا ذکر ہوتا ہے تو دل نرم ہو جاتے ہیں، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، اور انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا ہم بھی کبھی اللہ سے ایسی محبت کر سکتے ہیں۔ ان کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے دوستو کہ اصل مقصد دنیا نہیں بلکہ اللہ کی رضا ہے۔ ہر انسان کا راستہ مختلف ہو سکتا ہے، لیکن منزل ایک ہی ہے۔ کچھ لوگ دنیا میں رہ کر اللہ کو پاتے ہیں اور کچھ دنیا کو چھوڑ کر، لیکن اصل کامیابی اسی میں ہے
کہ اللہ کے قریب ہو جائیں۔ یہ بھی سچ ہے کہ نکاح ایک اہم سنت ہے اور ہر انسان کے لیے بہترین راستہ یہی ہے، لیکن کچھ خاص لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں اللہ ایک الگ راستہ دیتا ہے، ایک خاص مقام دیتا ہے، اور وہ رابعہ انہی میں سے ایک تھیں۔ آخر میں یہی پیغام ہے کہ ہم اپنی زندگی کو دیکھیں، اپنے دل کو جانچیں اور یہ سوچیں کہ ہم کس راستے پر چل رہے ہیں۔ کیا ہمارا دل دنیا میں لگا ہوا ہے یا اللہ میں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دل میں بھی اللہ کی محبت پیدا ہو تو آج ہی سے اس کی یاد کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، نماز کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں اور اللہ سے سچی محبت کریں۔ اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں تاکہ آپ بھی اس نیکی میں شامل ہو جائیں۔